फैक्ट्री मदानी हलका आपको दिखाते हैं, शेरशाह बाबुल मदीना कराची पाकिस्तान से, जहां निगराने पाक सईदी काबीना ने सुन्नत भरा बयान फरमाया। आशिकाने रसूल शुरकाए मदानी हलका ने इस मौके पर मदानी चैनल को अपने तासुरात भी दिए। الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أمن تذاكر جيران بذي سلام ما زدت دم عن جرام مقلت بدم مولاي لا يصال وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أم هبت الريح من تلقاء كاظمات أو مضى البرق في الظلماء من إظام بڑا کچھ سیکھنے کا ملا, نیکی کی دعوت ملی, اور قافلوں میں جو محرم کی جو چھٹیاں آ رہی ہیں اس میں ہمیں کچھ دعوتیں ملی ہیں, تو ہم بھی کوشش کریں گے اور اسلامی بھائی کو بھی بولیں گے. اور اسلامی چینل ماشاء اللہ سے الحمدللہ بہت اچھا کام کر رہا ہے, اور اس کے تو فعل بچوں کو, جنریشن کو بڑے اچھی تربیت مل رہی ہے, اور اسے بڑی ہمیں خوشی ہے. دعوت اسلامی کے محفل میں آئے, بہت اچھا لگا ہمیں, اور بہت ہی اچھا کام کر رہے ہیں دعوت اسلامی والے. اللہ تعالیٰ ان کو اور ہمت دے, ہو جذبہ دیکھ, اور دن اور دنیا کے لیے آخرت تک کے کام کرتے رہیں جب تک ان کی زندگی ہے, اور ہمیں بھی ہمت عطا فرمائے, ہمیں بھی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور سب بچوں کو نمازی بنائیں توفیق عطا فرمائے.